بسم الله الرحمن الرحيم. صحبت کی دعا. میاں بی بی کو ہم بستری کے وقت مترجہ ذیل دعا پڑھنے کا ارشاد نبوی ہے. بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. اللہ کے نام سے اے اللہ دور رکھ ہم کو شیطان سے اور دور رکھ شیطان کو اس چیز سے جسے آپ ہم کو عطا فرمائیں.